زين باكستان هذي ما يقعد ضم بلاير باكستانش ما كان باكستان تقريبا 5-7 لاكھ دن بي يا چائنا دي يا چائنا دي جو جاپاني کی تلدی جنوب دی پئی ہے نا 40 45 دی تقریبا وہ جو وہ ونیا پر 45 دی ہے جڑے ٹوٹی سڑے نا جاپاني وہ کتنے دی ہے او زیادہ مہنگا ٹوٹی ہی کو سنا نا مائی نفل مو دبا پٹرول ہاں ایتھے یہ تے جام ہوے جی میں گیر نا یہ نا دے یہ قدر ہولی نہیں ٹوٹدی پئی نا خرچا ہے نا دے تھوڑا جا خالے کے سمجھدار بندے کو دیکھ سکتے پہلے ہی جائیں گے ماں تک نہیں ایسا یہ کمپیوٹر یا ٹینکی کی دو ہے ٹینکی دا پتہ ہی گا سنو کی دو ہے دیکھ ہم در پتہ دیکھ ہم یہ دا ہوں بسی لگا میں ہی کھا رہا ہوں یہ پر ہے بہت شاک کی ہیں تو کیا